السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. امثال القرآن پروگرام کے سلسلے میں آج ہم اللہ سبحانہ وتعالی کے نور کی مثال پڑھیں گے جو سورۃ النور کی آیت نمبر 35 میں آیت نور کے نام سے مشہور ہے. ارشاد باری تعالی ہے: اللہ نور السماوات والأرض مثل نوره كمشکات فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے. اس کے نور کی مثال ایک طاق کی مانند ہے جس میں چراغ ہو. وہ چراغ شیشے کی قندیل میں ہو. وہ شیشہ گویا کہ ایک چمکتا ہوا تارہ ہے جسے زیتون کے مبارک درخت کے تیل سے روشن کیا جاتا ہے، جو نہ مشرقی ہے اور نہ مغربی، قریب ہے کہ اس کا تیل خود بخود روشن ہو جائے، خواہ اسے کوئی آگ نہ چھوئے. یہ نور پر نور ہے. اللہ جسے چاہتا ہے اپنے نور کی طرف رہنمائی کرتا ہے، اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے، اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اس نور کی مثال سورۃ نور میں آئی ہے. اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے بہت سے نورانی احکامات دیے ہیں، جن کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ، بلا شبہ ہم نے تمہاری طرف واضح آیات نازل کی ہیں. مقصد کیا تھا؟ کہ لوگ گمراہی سے، اندھیروں سے نکل کر نور ہدایت کی طرف آ جائیں. بلا شبہ اللہ تعالیٰ کی آیات، اللہ تعالیٰ کے احکامات روشن انوار ہیں. قرآن مجید بھی اللہ تعالیٰ کا نور ہے جو نازل کیا گیا ہے. سورۃ النساء میں ایک جگہ پر آتا ہے: یا ایہا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا. اے لوگوں، بلا شبہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک واضح دلیل آ گئی ہے، اور ہم نے تمہاری طرف ایک واضح نور نازل کیا ہے. لہذا نور ہدایت کی مثال بیان کرنے کے لیے اس مثال کو یہاں لایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: اللہ نور السماوات والارض، اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے. نور کہتے ہیں پھیلنے والی روشنی کو جو اشیاء کو دیکھنے میں مدد دیتی ہے. اللہ تعالیٰ آسمان و زمین کا نور ہے، یعنی نور کا منبع اللہ کی ذات ہی ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات نور ہیں. اللہ تعالیٰ بذات خود نور ہے. اس کا حجاب نور ہے. اس کے نور سے عرش، کرسی، سورج، چاند، جنت سب روشن ہیں، منور ہیں. حسی نور کا منبع بھی اللہ کی ذات ہے، اور مانوی نور کا منبع بھی.
مانوی نور میں جیسے اللہ کی کتاب نور ہے، اس کی شریعت نور ہے، ایمان نور ہے، اللہ تعالیٰ کے رسولوں اس کے مومن بندوں کے دلوں میں جو اللہ کی معرفت ہے وہ بھی اس معرفت الہی کا نور ہے۔ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ نور نہ ہو تو ہم سب گمراہیوں میں اور گمراہی کے اندھیروں میں ڈوب جائیں۔ تو نور کی بنیادی طور پر دو اقسام ہیں، ایک ہے غیر مخلوق نور اور ایک ہے مخلوق نور۔ غیر مخلوق نور یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ مخلوق نہیں ہے، اس کی صفات ہے، اس کا کلام ہے، اس کی آیات ہیں، یہ مخلوق نہیں ہے۔ دوسری طرح کا نور جو مخلوق ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے جدا ہے، الگ ہے، اس کا حصہ نہیں ہے۔ چنانچہ وہ نور جو ہم سورج چاند ستاروں میں دیکھتے ہیں، چراغوں میں دیکھتے ہیں، لائٹس میں دیکھتے ہیں، یہ مخلوق نور ہے، کریئیٹڈ ہے، بنایا گیا ہے۔ اور پھر مخلوق جو نور ہے اس میں سے بھی کچھ حسی نور ہے اور کچھ مانوی نور ہے، یعنی جو مخلوقات نور ہیں ان میں سے کچھ نور حسی ہیں، کچھ مانوی ہیں۔ حسی کی مثال جیسے ابھی دی گئی، چاند، ستارے، سورج وغیرہ، اور مانوی جیسے اللہ تعالیٰ کی معرفت کا نور، ہدایت کا نور۔ تو نور جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ذاتی صفت بھی ہے جو قرآن و سنت سے ثابت ہے۔ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا، زمین اپنے رب کے نور کے ساتھ روشن ہو جائے گی۔ اللہ نور السماوات والارض، اسی طرح حدیث میں آتا ہے، ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے درمیان کھڑے ہو کر ہمیں پانچ باتوں پر مشتمل ایک خطبہ دیا۔ وہ پانچ باتیں یہ تھیں کہ بے شک اللہ تعالیٰ سوتا نہیں اور نہ سونا اس کے شایان شان ہے۔ دوسری بات، وہ میزان کے پلڑوں کو جھکاتا اور اوپر اٹھاتا ہے۔ تیسری بات، رات کے اعمال دن کے اعمال سے پہلے اور دن کے اعمال رات کے اعمال سے پہلے اس کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں۔ پھر اگلی بات، اس کا پردہ نور ہے، اس کا حجاب نور ہے، اگر وہ اس کو کھول دے تو اس کے چہرے کے انوار جہاں تک اس کی نگاہ پہنچے اس کی مخلوق کو جلا ڈالیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے چہرے کی تجلیات تمام مخلوق کو جلا دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی بصارت تمام مخلوقات تک پہنچتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آسمانوں اور زمین کو ظاہری نور دینے والا بھی ہے اور باطنی نور دینے والا بھی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی آسمان و زمین کو ہدایت دینے والا ہے۔ اللہ نور السماوات والارض کے بارے میں ابن عباس کہتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ وہ آسمان اور زمین کے رہنے والوں کو ہدایت دینے والا ہے۔ وہ اللہ کے نور کی وجہ سے حق کی طرف ہدایت پاتے ہیں اور ہدایت کی وجہ سے گمراہی سے نجات پا جاتے ہیں۔ دحاق کہتے ہیں وہ آسمانوں اور زمین کو منور کرنے والا ہے، یعنی اللہ نور السماوات، ایک تو نور کا معنی کیا ہے، یعنی کہ ہدایت دینے والا، اور یہاں منور کرنے والا۔ وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے آسمانوں کو روشن کیا فرشتوں کے ساتھ، زمین کو روشن کیا انبیاء کے ساتھ۔ پھر ایک اور معنی اس کا مدبر بھی کیا گیا ہے۔ مجاہد کہتے ہیں کہ وہ زمین اور آسمان میں کاموں کی تدبیر کرنے والا ہے، یعنی اللہ نور السماوات والارض کا معنی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی آسمانوں اور زمین کے کاموں کی تدبیر کرنے والا ہے۔ ابی ابن کعب، حسن اور ابو عالیہ کہتے ہیں کہ وہ آسمان و زمین کو مزین کرنے والا ہے، زینت بخشنے والا ہے۔ اس نے آسمانوں کو سورج چاند اور ستاروں کے ساتھ زینت بخشی ہے اور زمین کو انبیاء، علماء اور مومنین کے ساتھ زینت بخشی ہے، یہ زمین کے ستارے ہیں۔ اور ایک قول یہ بھی ہے کہ زمین کو نباتات اور درختوں کے ساتھ زینت بخشی، یعنی حسی نور بھی، مانوی نور بھی اور حسی نور بھی، دونوں طرح زینت بخشی۔ اور بات یہ ہے کہ نور کا منبع اور سورس اللہ کی ذات ہی ہے، ہر طرح کا نور وہیں سے آتا ہے، یعنی وہی دیتا ہے، چاہے حسی ہو یا مانوی ہو۔ کائنات کی جتنی ظاہری روشنیاں ہیں یا نور ہے، قیامت کے دن یہ ختم ہو جائے گا۔ سورج کا نور، اذا الشمس کورت واذا النجوم انکدرت، اسی طرح وجوم الشمس والقمر، سورج اور چاند اکٹھے کر دیے جائیں گے تو یہ ساری روشنیاں ختم ہو جائیں گی، سورج چاند ستارے لپیٹ دیے جائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر بندوں کا فیصلہ کرنے کے لیے آئیں گے۔ تو پھر وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا، زمین اپنے رب کے نور کے ساتھ روشن ہو جائے گی، یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو منور کریں گے،
اس کی حقیقت کیا ہے، کیسے ہوگا، یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ لیکن یہ جو ظاہری حسی روشنیاں اور نور دنیا میں دیا گیا ہے، قیامت کے دن یہ نہیں ہوگا۔ اور یہاں یہ بات یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کا معنی غلط طور پر نہ لیا جائے کہ اللہ آسمان و زمین کا نور ہے، یعنی نعوذ باللہ یہ جہاں سے بھی روشنی ہمیں نظر آ رہی ہے، مل رہی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا حصہ ہے، ایسا نہیں ہے، یہ اللہ کا جز نہیں ہے، اللہ کی تخلیق ہے۔ کیونکہ لیس کمثلہ شیء، اس جیسی کوئی بھی چیز نہیں۔ یعنی اگر ہم کہیں اللہ نور ہے، جو کہ اس کی صفت بھی ہے، اور یہ بھی نور ہے، تو یہ نور شاید اس نور کا کچھ حصہ، ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نور حجاب کے پیچھے ہے، ٹھیک ہے، لیس کمثلہ شیء۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آسمان و زمین کو روشن کرنے والا ہے، گائیڈ کرنے والا ہے، ہدایت دینے والا ہے، کس چیز نے کیا کام کرنا ہے، ہر چیز کو اس نے ہدایت دی ہے۔ جس بھی چیز کو تخلیق کیا اسے اس کا مقصد بتایا ہے، انسان کو بھی تخلیق کیا اسے بھی اس کی زندگی کا مقصد بتایا ہے، اس کو بھی ہدایت دی ہے۔ تو مثل نوره کمشکات، اس کے نور کی مثال مشکات کی طرح ہے، نیش کی طرح ہے۔ نور ہی میں جو ہی کی ضمیر ہے، اس کے بارے میں دو اقوال ہیں۔ ایک ہے کہ ضمیر اللہ تعالی کی طرف لوٹ رہی ہے، یعنی مومن کے دل میں اس کی ہدایت کی مثال، مومن کے دل میں اللہ کی ہدایت یعنی اس کے نور جو اللہ تعالیٰ مومن کے دل میں ڈالتا ہے، اس کی مثال۔ دوسرا یہ کہ یہ ضمیر مومن کی طرف لوٹ رہی ہے، یعنی مومن کے دل میں جو نور ہے اس کی مثال مشکات کی طرح ہے۔ سعید ابن جبیر ابن عباس سے روایت کرتے ہیں کہ ابن مسعود یوں پڑھا کرتے تھے، مثل نوره فی قلب المؤمن، کہ مومن کے دل میں اللہ کے نور کی مثال، یعنی وہ نور جو اللہ نے مومن کے دل میں ڈالا ہے اس کی مثال۔ کمشکاتن، مشکات کی طرح ہے۔ مشکات پہلے زمانے میں دیوار کے اندر ایک رخنا یا ایک نیش یا ایک خالی جگہ ہوتی تھی، تاک جس کو بولتے ہیں، اس کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ کھڑکی نہیں ہوتی، کھڑکی وہ ہوتی ہے جس میں سوراخ ہوتے ہیں، دوسری طرف نظر آتا ہے، ہوا اندر آتی ہے، روشنی اندر آتی ہے، وہ عربی میں نافذہ کہلاتی ہے، یعنی اس میں نفوذ کر جاتی ہے ہوا، روشنی وغیرہ۔ لیکن تاک وہ ہوتا ہے جو یک طرفہ طور پر ایک کھڑکی کی طرح نظر آتا ہے، دیوار کے اندر گہری جگہ، اور اس میں عموماً چراغ ہی رکھے جاتے تھے۔ تو یہاں مشکات سے مراد کیا چیز ہے؟ مشکات سے مراد مومن کا سینہ ہے، اور اگر ہم دیکھیں تو ہماری پسلیوں کے اندر جو ہمارے سینے کی جگہ ہے وہ بھی نیش کی طرح ہی ہے۔ تو مومن کا سینہ مشکات کی طرح ایمان کے نور کی حفاظت کرتا ہے، یعنی نیش جو ہے اس کا مقصد کیا ہے کہ جو چراغ ہے وہ ہر طرح کی ہوا سے اور ہر قسم کی جو ڈسٹریکشن ہے اس سے بچ کے اس خاص جگہ کے اندر ہو، تاکہ وہ پوری طرح اپنی روشنی دے سکے۔ اب بھی آپ دیکھیں کہ یہ کانسیپٹ موجود ہے کہ جیسے لائٹ بلبز لگائے جاتے ہیں یا ٹیوب لائٹس لگائی جاتی ہیں، تو ان کے ساتھ ریفلیکٹرز ہوتے ہیں یا وہ خاص چیز کے اندر، یعنی کیس کے اندر ہوتے ہیں۔ تو یہ ہمارا جو سینہ ہے یہ بھی ایک کیس کی طرح ہے، جیسے دیوار میں ایک کیس ہوتا ہے، نیش ہوتا ہے، جس کے اندر چراغ رکھا جاتا ہے اور وہ حفاظت کے لیے ہوتا ہے، یہ روشنی کو محفوظ بھی کر لیتا ہے، اور چراغ کی روشنی وہاں ایک طرح سے جمع ہو جاتی ہے، اگر کسی اوپن جگہ پر رکھ دے تو وہ پھیل جائے گی اور وہ اتنی زیادہ روشن نہیں ہوگی۔ اس نیش کے اندر کیا ہے؟ فیہا مصباح، مصباح کہتے ہیں چراغ کو۔ مصباح کا لفظ جو ہے یہ صباح سے ہے، دن کے ابتدائی حصے کو صبح کہتے ہیں، اور وہ بھی کیا ہوتی ہے؟ روشن ہوتی ہے۔ چراغ کو مصباح کہتے ہیں کیونکہ وہ بھی روشن ہوتا ہے، اور صباح کا معنی ہوتا ہے بتی کی لو۔ پہلے زمانے میں الیکٹریسٹی نہیں ہوتی تھی، تو جو چراغ ہوتا تھا وہ کسی مٹی کے برتن میں تیل ڈال کر اس کے اندر ایک بتی رکھی جاتی تھی، جس کے ذریعے وہ تھوڑا تھوڑا تیل رس رس کر پھر جلتا تھا، تو اس کی روشنی دیر تک باقی رہتی تھی۔ تو صباح اس بتی کو کہتے ہیں جو اس کے اندر ہے، لیکن مصباح اوور آل چراغ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اسی طرح ستاروں کو بھی مصابیح کہا گیا ہے، وَلَقَدْ زَيَّنَّ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، اور ہم نے قریب کے آسمان کو تاروں کے چراغوں سے زینت دی ہے، یعنی ستارے آسمان کے چراغ ہیں۔ تو مصباح سے مراد کیا ہے؟ مومن کے دل میں ایمان کا نور۔ المصباح فی زجاجہ،
یہ جو چراغ ہے یہ شیشے کے اندر ہے، شیشے کے فانوس کے اندر ہے، زجاجہ جو ہے فانوس کے لیے استعمال ہوا ہے، یعنی المصباح فی زجاجہ، یا جسے قندیل بھی کہا جاتا ہے۔ تو مومن کے سینے میں ایمان کا چراغ ہے اور اس کو مزید حفاظت مل رہی ہے، جیسے ایک چراغ کو اس زجاجہ سے حفاظت ملتی ہے۔ اب یہ ہے کہ یہ جو زجاجہ ہے یا یہ جو فانوس ہے، یہ جتنا زیادہ کرسٹل کلیئر ہوگا، روشن ہوگا، جتنا مضبوط ہوگا، جتنا بڑا ہوگا، اچھا ہوگا، اتنی ہی زیادہ روشنی بہترین طریقے سے ریفلیکٹ ہوگی۔ یعنی مومن کا جو دل ہے وہ سینے کے اندر ہوتا ہے، القلوب اللتی فی الصدور، اور وہ روشن ہوتا ہے۔ مومن کے دل میں یہ تینوں صفات جمع ہو جاتی ہیں، اس کا دل اور اس کے آس پاس کا جو ماحول ہے وہ صاف اور شفاف ہوتا ہے۔ بعض اوقات اس کے اندر بھی کسی قسم کا غبار سا آ جاتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ چاہے وہ پرانے زمانے کے لیمپس ہوں، اس میں تو خیر جو بتی جلتی تھی تو دھواں بھی نکلتا تھا، وہ دھواں شیشے کو گدلا کر دیتا تھا۔ اور اسی طرح اب بھی آپ دیکھیں کہ چاہے لائٹ بلب کہیں لگا ہوا ہو تو کچھ عرصے کے بعد اس کو صاف کرنا پڑتا ہے، کیونکہ اس پہ ڈسٹ سی آ جاتی۔ تو اسی طرح مومن کا دل اگرچہ نور ایمان کے ساتھ روشن ہوتا ہے، پھر اس کو علم کا نور ملتا ہے، ہدایت کا نور ملتا ہے، اس کے اندر روشنی ہوتی ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو مومن کے دل کے اوپر بھی ایک غبار سا ڈال دیتی ہیں، وہ دل بھی ملوث ہو جاتا ہے، جس کو روشن کرنے کی، صاف کرنے کی ضرورت رہتی ہے، اس کا گدلا پن، اس کا میل کچیل صاف کرنے کی ضرورت رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دلوں کو برتنوں کی مانند قرار دیا ہے، جیسے کہ بعض صالحین کا قول ہے، دل اللہ کی زمین میں اللہ کے برتن ہیں، پس اللہ کو تمام دلوں سے زیادہ محبوب وہ دل ہیں جو زیادہ نرم، زیادہ ٹھوس اور صاف ہوتے ہیں۔ یعنی دل کا آئینہ، جیسے کہتے ہیں نا، دل کا آئینہ جتنا صاف ہوگا، جتنا روشن ہوگا، جتنا فرم ہوگا، اتنا ہی زیادہ اچھا ہوگا۔ الزجاجۃ کأنہا کوکب دری، وہ زجاجہ یا فانوس اپنی صفائی اور خوبصورتی کی وجہ سے یوں لگتا ہے جیسے چمکتا ہوا ستارہ ہو یا موتی کی طرح۔ کوکب کہتے ہیں ستارے کو، کواکب اس کی جمع ہے، آسمان پر جو ستارے ہوتے ہیں۔ فلما جن علیہ اللیل رأى کوکبا انا زینا السماء الدنیا بزینۃ الکواکب۔ تو یہاں کوکب دری، دری دری در کی طرف منصوب ہے، در کہتے موتی کو، تو دری کا مطلب ہے موتی کی طرح چمکدار۔ کوکب خود بھی چمکدار ہے، اور پھر اس کو کوکب درین جب کہا گیا تو بہت زیادہ روشن، یعنی دہکتا ہوا، قوی نور۔ تو اس میں آپ دیکھیے کہ مومن کو جو نور اللہ تعالیٰ نے ایمان کا عطا کیا، ایک تو پہلے فطرت کا نور تھا، پھر ایمان کا نور اس کو عطا کیا، پھر علم کا نور عطا کیا، ہدایت کا نور عطا کیا، اور اس کی حفاظت کی سینے کے اندر، دل کے اندر۔ لیکن اس کے باوجود بھی انسان چونکہ اس دنیا میں رہتا ہے تو بہت کچھ دیکھتا ہے، بہت کچھ سنتا ہے، اس کے جو باقی اعضاء ہیں وہ بھی جو کچھ کرتے ہیں، یہ چونکہ سب دل کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، ان کے اثرات جو ہیں وہ دل کے اوپر جا کے پڑتے ہیں۔ تو دل پر جو میل کچیل آ جاتی ہے، غفلت آ جاتی ہے، غبار آ جاتا ہے، داغ لگ جاتے ہیں، ان کو صاف کرنے کی ضرورت رہتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، میرے دل پر بھی پردہ سا آ جاتا ہے، اسی وجہ سے میں ایک دن میں 100 مرتبہ اللہ سے استغفار کرتا ہوں۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دل کا حال بتا رہے ہیں، اور دوسری طرف ہمارے دلوں کا حال کیا ہوگا، کتنے متاثر ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے بچپن میں دیکھا ہو کہ جب گھروں کے اندر بجلی ہوتی تھی، بعض اوقات آتی جاتی تھی، تو آلٹرنیٹ روشنی کے لیے چراغ رکھے ہوتے تھے، یا لالٹین ہوتی ہے، یا وہ لیمپ ہوتا ہے لمبا جس کو بولتے ہیں، تو باقاعدہ ان کے شیشے کو صاف کیا جاتا تھا ویٹ کلوتھ سے یا کسی بھی چیز سے اندر سے اچھی طرح، اور ڈیلی بیسس پر ان کی صفائی کا ایک سلسلہ چلتا تھا۔ تو بالکل اسی طرح مومن کے دل کو بھی مسلسل صفائی کی ضرورت رہتی۔ کچھ میل کچیل تو استغفار سے دھل جاتی ہے، کچھ داغ ذرا زیادہ پکے ہوتے ہیں۔ تو آپ دیکھیے، جب کپڑے کے اوپر کوئی داغ لگتا ہے تو اس کو آپ گرم پانی سے دھوتے ہیں، صابن سے دھوتے ہیں، بعض داغ صابن سے بھی نہیں دھلتے تو آپ ان کو کلورین لگاتے ہیں یا کوئی اور ڈٹرجنٹ ایسا لگاتے ہیں ہارڈ قسم کا،
جس سے وہ صاف ہوتے ہیں، اور پھر مختلف طرح کے جو داغ ہوتے ہیں ان کو دھونے کے لیے مختلف چیزیں استعمال ہوتی ہیں، جن کے بارے میں آپ نے کبھی پڑھا سنا بھی ہوگا کہ کسی کے اوپر نمک اور لیمو ڈالا جاتا ہے اور دھوپ میں رکھا جاتا ہے اور کسی کو کسی چیز سے صاف کیا جاتا ہے. تو ہمارے دل کے اوپر بھی جو غفلت کے پردے ہوتے ہیں، کسی کو صحبت صالح روشن کرتی ہے، صاف کرتی ہے، کسی کو قرآن کی تلاوت صاف کرتی ہے، کسی کو کوئی اور چیز. تو بہرحال اب یہاں پر یہ ہے کہ یہ چراغ جو ہے اس کو تیل چاہیے، تو وہ تیل کیا ہے؟ یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ. یوقد، ایقاد کا پہلے بھی ہم معنی پڑھ چکے ہیں، یعنی آگ جلانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. مراد یہ ہے کہ اس چراغ کو دہکایا جاتا ہے، روشن کیا جاتا ہے. اوقد کا معنی ہوتا ہے آگ روشن کرنا، وقود کہتے ہیں ایندھن کی لکڑیوں کو. تو یوقد من شجرۃ، ایک درخت سے، مبارکۃ جو بڑا مبارک ہے، اور مبارک کا معنی جس کے اندر بہت ساری بھلائیاں، یعنی اس درخت کا کوئی حصہ ایسا نہیں کہ جس سے کوئی نہ کوئی فائدہ نہ اٹھایا جائے، چاہے اس کے پتے ہوں، چاہے اس کی شاخیں ہوں، چاہے اس کی جڑیں ہوں، چاہے اس کا پھل ہو، چاہے اس کے اندر سے نکلا ہوا تیل ہو. یعنی مبارک وہ چیز ہوتی ہے جس میں وافر مقدار میں خیر ہوتی ہے. تو اس درخت سے وہ تیل لیا جاتا ہے جس میں خیر ہی خیر ہے. تو یہ تیل جو ہے زیتون کا تیل ہے، یعنی چراغ زیتون کے تیل سے جلایا جاتا ہے جس سے بہترین روشنی نکلتی ہے. کہتے ہیں کہ یہ تمام تیلوں سے زیادہ بہترین تیل ہے. میں ایک ریسرچ سن رہی تھی یوٹیوب پر، کسی سائنٹسٹ نے کچھ تحقیقات عربی میں تھی وہ بیسیکلی، تو کچھ ٹرمینالوجی تو میں نہیں سمجھ پائی، لیکن اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ مختلف چیزوں کے اندر جو فریکوینسیز ہیں یا ان کے اندر سے جو ان کی ترددات ہیں یا ان کے جو ریزونینس ہے یا ان کی جو آواز ہے، جیسے تسبیح ہر چیز کر رہی ہے، یہ عام نیکڈ آئی سے یا ویسے ہمارے کان ان کو نہیں سن سکتے. تو انہوں نے کچھ اس طرح کے مشاہدات کیے مختلف چیزوں کے اندر، یہ دیکھنے کے لیے کہ اس کے اندر کس قسم کی لائف ہے، یا اس کی آواز کیسے ہے، یا اس کی روشنی اس کے اندر سے کیسے نکلتی ہے. تو یہ پتا چلا کہ سب سے زیادہ جس کے اندر سے روشنی نکلتی ہے وہ زیتون کے تیل کے اندر ہے. اور پھر بہت سے فائدے بتائے گئے تھے کہ 100 بیماریوں کا علاج ہے، یعنی یا 100 سے زائد بیماریاں زیتون کے تیل سے یا زیتون کو کسی شکل میں کھانے سے ان کو شفا ملتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو مبارک کہا ہے. پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ زیتون کو کھاؤ بھی اور اس کا تیل لگاؤ بھی، اور خاص طور پر جو یعنی کہ جسم کو صاف کرنے والی، خصوصاً پیٹ کو صاف کرنے والی چیزیں، ان میں سے بہترین چیز جو ہے وہ زیتون کا تیل ہے، خاص طور پر اگر وہ کولڈ پریس ہو، یعنی براہ راست ہی لے لیا جائے. تو یہ شجرت مبارکہ ہے جس سے یہ چراغ روشن ہوتا ہے. لا شرقیت ولا غربیہ، اس درخت کی مزید صفات یہ ہیں کہ یہ وہ درخت نہیں جس پر صرف سورج نکلتے وقت روشنی پڑتی ہے، دھوپ پڑتی ہے، یا وہ نہیں غربیہ کہ جس پر سورج غروب ہو رہا ہو تو لائٹ آتی ہے. یہ وہ درخت ہے جس کو سارا دن روشنی ملتی ہے سورج کی، کوئی چیز اس کے لیے رکاوٹ نہیں ہے، ہر طرف سے اس پر روشنی پڑ رہی ہے، اور اس وجہ سے یہ زیادہ بہترین پھل لاتا ہے. یعنی ایک عام درخت ہے جو نارمل ہے، لیکن یہ تیل جس درخت سے حاصل کیا گیا اس درخت پر مسلسل سورج کی روشنی یا نور پڑتا رہتا ہے، اور اس سے پھر جو تیل نکلتا ہے اس کے اندر سے اور زیادہ روشنی حاصل ہوتی ہے. اور کہتے ہیں کہ یہ وہ درخت ہیں جو بلند علاقوں میں ہوتے ہیں، یعنی اونچی جگہوں پر، کیونکہ اس میں روشنی زیادہ بہتر طور پر ملتی ہے. یعنی لا شرقیہ ولا غربیہ، نہ کسی ایک سائڈ پہ نہ دوسرے پہ، بلکہ اونچے مقام پر. تو روشنی کا مواد بھی عمدہ ہے، جگہ بھی عمدہ ہے. تو مومن کا معاملہ بھی یہ ہے، ایک بہترین نور کے لیے جتنے اسباب ہیں وہ سارے اس نیش کے اندر جمع کر دیے گئے ہیں، یعنی اس کو محفوظ بھی رکھا گیا ہے، اس کو غذا بھی بہترین مل رہی ہے، اس کا ماحول بھی بہت اچھا ہے جو اس کے آس پاس شیشہ ہے، اور اس کے اندر جو بتی ہے وہ بھی، یعنی ایک لیمپ سے، ایک چراغ سے جتنی بھی بہترین روشنی حاصل کرنے کے اسباب ہو سکتے ہیں وہ سارے یہاں پر جمع ہیں. مومن کا بھی یہی معاملہ ہے. ایک مومن وہ ہوتا ہے جو صرف ایمان لاتا ہے، لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے، اور لا الہ الا اللہ کا اپنا ایک نور ہے. پھر وہ مومن ہوتا ہے کہ جو علم حاصل کرتا ہے، اس کا اپنا ایک نور ہوتا ہے، وہ نور و نلا نور ہو گیا. پھر مزید کیا ہوتا ہے کہ صحبت صالح اس کو مل جاتی ہے، جس سے وہ اپنے نور کے علاوہ باہر سے، اپنے ماحول سے مزید روشنی لیتا ہے.
پھر اس کو معرفت الہی حاصل ہوتی ہے، پھر اس کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک تعلق ہوتا ہے، اس کا کتاب الہی کے ساتھ مسلسل تعلق ہوتا ہے، تو پھر نور پر نور جمع ہو جاتا ہے۔ یکاد زیتھا یدیء ولو لم تمسسہ نار، قریب ہے کہ اس کا تیل جو ہے وہ خود ہی بڑا کٹھے اگرچہ اس کو آگ نہ بھی چھوئے، یعنی زیتون کے تیل کے اندر اپنی ہی ایک روشنی ہے، اگر اس کو نہ بھی آگ کے ساتھ ٹچ کیا جائے یا اس کے اندر وہ چراغ کی بتی نہ بھی ڈالی جائے اور اس پہ آگ نہ بھی لگائی جائے، تو بذات خود اس تیل کے اندر بھی روشنی موجود ہے، اور اس وقت اس کا کیا حال ہوگا جب اس کو آگ سے روشن کر دیا جائے۔ یعنی ایمان تو پہلے ہی ہے جیسے روغن زیتون ہے، لیکن علم اور ہدایت کا نور آگ کی طرح ہے جو اندر کے ایمان کے ساتھ ملتا ہے تو وہ روشنی ہر طرف پھیل جاتی ہے۔ نور علی نور، یعنی ہدایت کا نور، ایمان کا نور، قرآن کا نور، روشنی پر روشنی، پھر یوں بھی کہا گیا کہ فطرت کا نور جو اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے اندر اپنی پہچان کے لیے جب عہد الست لیا تھا اس وقت ڈال دیا تھا وہ نور، پھر جب دنیا میں آئے اور انبیاء کی تعلیم ملی، ان کی دعوت نصیب ہوئی تو نور ایمان حاصل ہو گیا، پھر ان کی تعلیمات سے فائدہ اٹھایا، اور پھر جنہوں نے زیادہ محنت کی، غور و فکر کیا، معرفت حاصل کی، اسی اعتبار سے ان کا نور بڑھتا چلا گیا، اور جتنا جتنا جس کے پاس یہ وسائل زیادہ ہوں گے اس کا نور اتنا ہی زیادہ ہوگا۔ یعنی جب یہ ساری چیزیں جمع ہو جاتی ہیں اور دل روشن ہو جاتا ہے تو پھر انسان کو صحیح معنوں میں نفس مطمئنہ نصیب ہوتا ہے، اور پھر یہ نور صرف اپنے تک نہیں رہتا، یہ نور دوسروں تک منتقل ہونے لگتا ہے۔ یعنی انسان چاہے تعلیم کے ذریعے کرے، چاہے حکمت والی باتوں کے ذریعے کرے، چاہے وہ اس صحبت کے ساتھ دوسروں کو فائدہ پہنچائے کہ جس میں ایک مومن دوسرے مومن سے ملتا ہے تو وہ جو محبت ہوتی ہے ان کے درمیان اور جو آپس کی دل کی صفائی ہوتی ہے، تو وہ ایک نور اس کا اور ایک نور اس کا مل کے جو پھر خیر کے کام ان سے پھوٹتے ہیں تو پھر اس سے دنیا روشن ہوتی ہے، ان سے پورا ماحول روشن ہو جاتا ہے۔ تو ایمان کے نور کی وجہ سے انسان پر حکمت کے دروازے بھی کھلنے لگتے ہیں۔ بعض سلف صالحین نے اس آیت کے بارے میں کہا کہ اس سے مراد وہ مومن ہے جو حکمت پر مبنی بات کرتا ہے، اگرچہ اس نے اس کے بارے میں کوئی حدیث نہ بھی سنی ہو، پھر بھی اس کے اندر کی جو خیر ہے وہ ایک نور کی شکل میں دوسروں کو روشنی دیتی۔ بعض وقت کہتے ہیں نا کہ میرے دل میں کچھ سوال تھے، میرے دل میں کچھ کنفیوژن تھی، اور میں نے فلاں کی یہ بس ایک ہی بات سنی تو میری ساری جو کنفیوژنز تھی وہ دور ہو گئی۔ تو یہ کیا تھا؟ یہ وہ نور پڑا اس کا کہ جس کی وجہ سے وہ اندر کنفیوژن کے جو اندھیرے تھے وہ دور ہو گئے۔ وہ کہتے ہیں جب وہ اس کے بارے میں کوئی حدیث یا آیت سن لیتا ہے تو یہ نور پر نور ہو جاتا ہے۔ یعنی مومن کے اندر جو حکمت کی باتیں ہوتی ہیں وہ تو اپنی جگہ، لیکن اس کی اپنی فہم و فراست، اس کی سمجھ بوجھ، اس کی جو عقل ہے، یہ سارے ایک طرح سے نور ہے نا، تو اس میں جب علم ہدایت وحیین یعنی قرآن و سنت کی وحی جو ہے اس کا نور شامل ہوتا ہے تو یہ نور علی نور ہو جاتا ہے۔ یعنی دل میں موجود ایمان کا نور قرآن کے نور کے مطابق ہو گیا۔ اسی طرح ابی کہتے ہیں کہ مومن پانچ طرح کے نور میں چلتا ہے، اس کا قول نور ہے، اس کا عمل نور ہے، اس کا گھر میں داخل ہونا نور ہے، اس کا گھر سے نکلنا نور ہے، اور قیامت کے دن اس کا لوٹنا نور کی طرف ہوگا۔ اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ جو چیز دل کے اندر ہوتی ہے وہ انسان کے سارے اعضاء پر اثر کرتی ہے نا، اگر دل روشن ہوگا تو ہر ہر عضو روشن ہوگا، اسی کے مطابق پھر انسان اچھے عمل بھی کرے گا، ہاتھوں سے بھی اچھے کام کرے گا، زبان سے بھی اچھی بات بولے گا، پاؤں سے وہ اچھے کاموں کے لیے چلے گا، اپنی طاقت اچھے کاموں میں استعمال کرے گا، اور پھر اسی نور کے اندر وہ دنیا میں رہتا ہے تاکہ اس کی موت آ جاتی ہے، اور جب اس کی موت آتی ہے تو اس کی قبر بھی نور ہی نور ہوتی ہے، اس میں بھی اندھیرا نہیں ہوتا، وہ بھی روشن ہوتی ہے، اور پھر جب وہ قیامت کے دن اٹھتا ہے تو اس کا نور اس کے ساتھ ہوتا ہے، اور پھر ہر جگہ پر اس کا نور اس کے ساتھ رہتا ہے، اور جنت تک پہنچتے ہوئے یہاں تک کہ یعنی پل صراط بھی اندھیری جگہ ہے نا، تو وہاں سے بھی اس کی اپنی روشنی ساتھ ہوتی ہے، حتیٰ کہ وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے جو کہ نور کی جگہ ہے جہاں اس کے نور کی تکمیل ہو جاتی ہے۔ یہد اللہ لنورہ من یشاء، اللہ اپنے نور کی طرف اسی کی رہنمائی کرتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے۔ کیا یعنی جس کے بارے میں وہ جانتا ہے کہ اس شخص کے اندر خیر ہے، یہ طیب و طاہر ہے، اس کا نور مزید بڑھے گا تو اس کو اپنے نور کی طرف رہنمائی کر دیتا ہے،
یعنی اپنی معرفت دے دیتا ہے، اپنے دین کا علم دے دیتا ہے۔ وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ، اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے تاکہ وہ اس سے عقل فہم حاصل کریں۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کا بندوں پر بہت بڑا احسان ہے، کیونکہ ان مثالوں کے ذریعے بات واضح ہو جاتی ہے، حق باطل سے واضح ہو جاتا ہے، اور جو چیزیں ایک صرف کانسیپٹ ہوتی ہیں وہ ایک فزیکل فارم میں ہمارے سامنے آ کر ہمیں زیادہ بہتر طور پر بات سمجھا دیتی ہیں۔ تو یہ جو پورے نیش اور پھر اس میں چراغ، اور چراغ جو ہے وہ فانوس کے اندر، اور پھر جو اس کی غذا ہے یا جس سے وہ جلایا جا رہا ہے وہ بھی روشن، یعنی چراغ خود بھی روشن ہوتا ہے لیکن اس روشنی میں زیتون کا تیل اور اضافہ کر رہا ہے، اور شیشہ جو ہے وہ بھی اس روشنی کو مزید تقویت دے رہا ہے، اور اس فانوس کی وجہ سے وہ نور فوکسڈ ہو گیا، ایک جگہ جمع ہو گیا ہے جس سے پھر ہر طرف اس کی لائٹ جا رہی ہے۔ اس مثال کے بارے میں ابو عالیہ ابن ابی ابن کعب سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں، یہ مومن کی مثال ہے، بس مشکات مومن کی اپنی ذات ہے۔ اب یہ جو چیزیں ہیں نا مختلف، ان کو مختلف علماء نے مختلف طرح انٹرپریٹ کیا ہے، ان کی کوئی ایک تعبیر نہیں کہ جس کو آپ فکس کر لیں۔ وہ کہتے ہیں مشکات مومن کی اپنی ذات ہے، قندیل اس کا سینہ ہے، چراغ وہ ایمان ہے جو اللہ نے اس کے اندر رکھا ہے، اور قرآن جو اس کے دل میں ہے اس کو بابرکت درخت کے روغن سے جلایا جاتا ہے، اور یہ اکیلے اللہ کے لیے اخلاص ہے۔ یہ انہوں نے اس طرح اس کو انٹرپریٹ کیا، اس کی مثال اس درخت کی طرح ہے جس کو دیگر درختوں نے ڈھانپ رکھا ہو، بس یہ درخت سرسبز اور ملائم ہوتا ہے، اور سورج کے طلوع اور غروب ہونے کے وقت اس کو دھوپ نہیں لگتی۔ یہی حال مومن کا ہے کہ وہ اس بات سے محفوظ ہے کہ اس کو کوئی فتنہ پہنچے، یعنی اس کے اندر کا نور اتنا سٹرانگ ہے کہ اگر کوئی فتنہ یا وسوسہ آتا ہے تو وہ اس کو بسم کر دیتا ہے۔ بس مومن کی چار صفات ہیں، اگر کچھ دیا جائے تو شکر کرتا ہے، آزمائش میں ڈالا جائے تو صبر کرتا ہے، فیصلہ کرے تو انصاف پر مبنی فیصلہ کرتا ہے، بات کرے تو سچی بات کرتا ہے۔ حذیفہ کہتے ہیں کہ دلوں کی چار اقسام ہیں، غلاف میں لپٹا ہوا دل، بس یہ کافر کا دل ہے، ٹیڑھا دل، یہ منافق کا دل ہے، ملاوٹ کے بغیر دل، گویا اس میں چراغ چمک رہا ہے، یہ مومن کا دل ہے، اور ایک دل وہ بھی ہوتا ہے جس میں کچھ ایمان ہوتا ہے کچھ نفاق ہوتا ہے۔ بس ایمان کی مثال یوں ہے جیسے کوئی درخت ہو جس کو پاکیزہ پانی مدد دیتا ہو، اور نفاق کی مثال ایسے ہے جیسے پھوڑا پنسی ہو جس کو پیپ اور خون مدد دیتا ہو۔ بس ان دونوں میں سے جو بھی دل پر غالب آ جائے گا وہی حالت غالب ہوگی۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے جو نور ہمیں عطا کیا ہے اس کی مثال یہاں بیان ہوئی ہے، اور قرآن مجید میں نور کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے اور ضیاء کا لفظ بھی استعمال ہوا ہے۔ ضیاء وہ روشنی ہوتی ہے جس میں ایک طرح کی تپش اور جلانے کی تاثیر ہوتی ہے، جیسے کہ سورج کی روشنی، اس کے برعکس چاند کی روشنی جو ہوتی ہے اس میں تپش اور جلانے والی تاثیر نہیں ہوتی۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، هو الذی جعل الشمس ضیاءً والقمر نوراً، وہی ہے جس نے سورج کو تیز روشنی اور چاند کو نور بنایا۔ تورات کو ضیاء کہا گیا کیونکہ اس میں ایسے احکامات تھے کہ جو لوگوں کے لیے مشکل بھی تھے کچھ، لیکن قرآن کو اس کے برعکس نور کہا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِّلْمُتَّقِينَ، اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نور دیا گیا، قَدْ جَاءَكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُّبِينٌ۔ تو علماء ان دونوں میں فرق کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں کچھ پابندیاں، توق اور بوجھ تھے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی شریعت کی صفت ضیاء سے بیان کی، کیونکہ ضیاء وہ روشنی ہوتی ہے جس میں جلانے کی تاثیر ہوتی، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی صفت نور کے ساتھ بیان کی، کیونکہ نور جلانے کی تاثیر کے بغیر ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ ہے کہ نور دنیاوی نور بھی ہوتا ہے اور اخروی نور بھی ہوتا ہے۔ دنیاوی نور جو ہے وہ حسی اور مانوی نور ہوتا ہے، حسی جیسے سورج چاند ستاروں کا، اور مانوی جیسے قرآن کا، ایمان کا، علم کا، یہ نور۔ اور آخرت کا نور جو ہے وہ ایک تو رب کی تجلی ہوگی، اور دوسرا یہ ہے کہ مومن کا وہ نور جو اپنے ساتھ لے کے جائے گا، یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیہم وبأیمانہم، یہ مومنوں کا اپنا نور ہوگا، ہے نا، یسعى نورهم، ان کا اپنا نور جو ان کے آگے پیچھے ہوگا۔ بشراکم الیوم، آج تمہارے لیے خوشخبریاں ہیں، جنات تجری من تحتها الانہار، ایسے باغ جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، خالدین فیہا ذالک هو الفوز العظیم، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ اصل میں بہت بڑی کامیابی ہے۔ یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم
قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا فضرب بینہم بسور لہ باب باطنہ فیہ الرحمہ وظاہرہ من قبلہ العذاب. جس دن منافق مرد اور منافق عورتیں ان لوگوں سے کہیں گے جو ایمان لائے، ہمارا انتظار کرو، ہم تمہاری روشنی سے کچھ روشنی حاصل کر لیں، کہا جائے گا اپنے پیچھے لوٹ جاؤ، کچھ روشنی تلاش کرو. پھر ان کے درمیان ایک دیوار بنا دی جائے گی جس میں ایک دروازہ ہوگا، اس کی اندرونی جانب اس میں رحمت ہوگی اور بیرونی جانب عذاب ہوگا. تو یہ نور آخرت میں ہوگا، پل صراط پر مومنوں کے آگے پیچھے دائیں بائیں ہوگا، لیکن منافقین کا نور جو ہے ابتدا میں ہوگا اور بعد میں چھن جائے گا، جیسے پہلے ایمان لائے اور بعد میں کفر کیا. اس دن مومنوں کی پکار کیا ہوگی؟ یقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا. قرآن مجید میں تقریباً 49 ٹائمز نور کا لفظ آیا ہے، جیسے قرآن کے لیے کئی آیات میں نور کا لفظ آیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نور کا لفظ آیا ہے، اور یہ مانوی نور ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ نور سے بنے ہیں اور آپ کا سایہ نہیں تھا اور یہ سب باتیں جو مشہور کر دی گئیں ان کی کوئی حقیقت نہیں. آپ سراج منیرہ تھے جس نے ساری دنیا کو ہدایت اور حق کے ساتھ چمکا دیا، اندھیروں کو دور کیا، شرک کے، جہالت کے، گمراہی کے. پھر اسی طرح دین کو بھی نور کہا گیا. سورۃ الانعام میں آتا ہے اب امن کا نہ میتن فاحیناہ وجعلنا لہ نورا یمشی بہ فی الناس. کیا وہ شخص جو مردہ تھا یعنی حالت ایمان میں نہیں تھا، پھر ہم نے اسے زندہ کیا یعنی ایمان دیا، اور اس کے لیے ایسی روشنی بنا دی یعنی ایسا دین دیا جس کی مدد سے وہ لوگوں میں چلتا پھرتا یعنی اپنی زندگی بسر کر رہا ہے. اسی طرح ایمان، ہدایت، علم، ان سب کو بھی نور کہا گیا ہے. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. اللہ ان لوگوں کا دوست ہے جو ایمان لائے، انہیں اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لاتا ہے، یعنی ایمان دیتا ہے، ہدایت دیتا ہے، علم دیتا ہے. تو اس مثال سے جو باتیں ہمیں پتہ چلتی ہیں، پہلی بات تو یہ کہ اللہ نور ہے لیکن وہ غیر مخلوق ہے. یہ یاد رکھیے، جب ہم کہتے ہیں نا اللہ نور ہے تو ذہن میں یہ نہیں آنا چاہیے جیسے یہ ہماری روشنی ہے. نو وے، نو کمپیریزن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تہجد میں کھڑے ہوتے تو یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم لک الحمد انت نور السماوات والارض ولک الحمد انت قیم السماوات والارض. یہ کارڈ بھی چھپا ہوا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسا نور ہے جس کو دیکھا نہیں جا سکتا اور اس کو تشبیہ نہیں دی جائے گی دنیا کی روشنیوں سے. اسی لیے نور کا ترجمہ اللہ تعالیٰ روشنی ہے نہیں کیا جا سکتا، یعنی کبھی یہ ٹرانسلیشن نہ کریں کہ اللہ نور السماوات والارض، کہ اللہ آسمان و زمین کی روشنی، نعوذ باللہ، ایسا نہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ نور خفیہ ہے، ہم اس کو نہیں دیکھ سکتے. عبداللہ بن شقیق کہتے ہیں ایک مرتبہ میں نے ابو ذر سے عرض کیا، کاش میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہوتا تو ان سے ایک سوال ہی پوچھ لیتا. انہوں نے فرمایا تم کیا پوچھتے؟ انہوں نے کہا میں یہ پوچھتا کہ کیا آپ نے اپنے رب عز و جل کو دیکھا ہے، اللہ تعالیٰ کو دیکھا ہے. ابو ذر کہتے ہیں یہ سوال تو میں ان سے پوچھ چکا ہوں، جس کے جواب میں انہوں نے فرمایا تھا وہ نور ہے، میں اسے کہاں دیکھ سکتا ہوں، وہ نور ہے، میں اسے کہاں دیکھ سکتا ہوں. اس کا حجاب بھی نور ہے. نور اللہ تعالیٰ کا نام بھی ہے، النور. وہ قصیدہ نونیہ میں ابن القیم کہتے ہیں والنور من اسمائہ ایضا ومن اوصافہ سبحان ذی البرہان. نور اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے اور یہ اس کے اوصاف میں سے بھی ہے، جو پاک ذات برہان والا ہے. قیامت کے دن اللہ کے نور سے زمین چمکے گی. واشرقت الارض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. پھر اس آیت سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ مومن کے لیے اللہ نے نور رکھا ہے، یعنی مومن کو اللہ تعالیٰ نور دیتا ہے. مومن کو دنیا میں بھی نور ملتا ہے اور آخرت میں بھی نور ملے گا. دنیا کا نور تو ایمان ہے، اسلام ہے، ہدایت ہے، قرآن ہے، نبی ہے، اور آخرت میں نور اس کے اعمال کا ہوگا، جس کی وجہ سے جنت تک کا سارا راستہ اس کے لیے روشن ہوگا. اس کے برعکس جو غیر مومن ہے وہ دنیا اور آخرت میں اندھیروں میں ہے، جس کی مثال سورۃ النور کی آیت نمبر 40 میں آتی ہے، او کظلمات فی بحر لجی یغشاہ موج من فوقہ موج من فوقہ سحاب ظلمات بعدها فوق بعد اذا اخرج یده لم یکد یراها ومن لم یجعل اللہ له نورا فما له من نور. یا ان اندھیروں کی طرح جو نہایت گہرے سمندر میں ہو، جسے ایک موج ڈھانپ رہی ہو، جس کے اوپر ایک اور موج ہو. مومن کے لیے نور ان علا نور تھا، یہاں موج پر موج ہے، جس کے اوپر ایک بادل ہو
کئی اندھیرے ہوں جن میں سے بعض بعض کے اوپر ہوں، جب اپنا ہاتھ نکالے تو قریب نہیں کہ اسے دیکھ سکے، اور وہ شخص جس کے لیے اللہ کوئی نور نہ بنائے تو اس کے لیے کوئی نور نہیں۔ تو اللہ نور السماوات والارض مثل نوری ہی، یعنی فی قلب المؤمن، وہ اس نے نور جو ہمیں عطا کیا ایمان کا، وہ غیر مومن کے پاس نہیں ہے، اس کے پاس دل میں اندھیرا ہے۔ اسی طرح منافق جو ہے ان کا نور بھی بجھ جائے گا۔ مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون، ان کی مثال اس شخص کی مثال کی طرح ہے جس نے ایک آگ خوب بھڑکائی تو جب اس نے اس کے ارد گرد کی چیزوں کو روشن کر دیا تو اللہ ان کے نور کو لے گیا۔ یعنی منافق کا نور اللہ تعالیٰ چھین لیتا ہے، نور بصیرت ہو، نور قلب ہو، نور ہدایت ہو، سب اللہ تعالیٰ لے لیتا ہے ان سے۔ اگرچہ ابتدا میں ان کو نور ملتا ہے، وہ اسلام کا اظہار کرتے ہیں، اقرار کرتے ہیں، اور قیامت کے دن بھی اسی طرح ان کا نور بجھ جائے گا، جیسے سورت الحدید کی آیت نمبر 13 اور 14 میں بیان ہوا۔ تو کرنے کے کام یہ ہیں کہ ہمیں نور پانے والے کام کرنے چاہیے، نور کی تلاش رہنی چاہیے، نور کو بڑھاتے رہنا چاہیے۔ وہ سارے اسباب جو نور میں اضافے کا ذریعہ بنتے ہیں، ان اسباب کو اختیار کرنا چاہیے۔ یہ جو اللہ تعالیٰ نے مثال دی ہے نا چراغ کی، اور وہ پھر فانوس میں، اور پھر وہ ساری چیزیں، تو یہ جو نور ہے اس پر مزید نور کا اضافہ کرتی ہیں، یہ ساری چیزیں اس کی حفاظت کرتی ہیں، اس کو تیز کرتی ہیں، یعنی اس کی وولٹیج بڑھا دیتی ہیں۔ تو اسی طرح اگر ہم ایسے کام کریں گے کہ جن سے ہمارا نور بڑھے گا، تو یہ ہماری مسلسل کوشش رہنی چاہیے۔ پھر یہ کہ دل کے آئینے کو صاف کرتے رہنا چاہیے تاکہ وہاں پر کسی قسم کا کوئی غبار نہ ہو، کوئی میل کچیل نہ ہو۔ دلوں کو صاف رکھنا چاہیے، لوگوں کو معاف کر دینا چاہیے، دل کے داغ دھو دینے چاہیے، دلوں کو چمکاتے رہنا چاہیے قرآن کے نور سے، علم کے نور سے، اور ایسے اسباب اختیار کرنے چاہیے کہ جس سے ایمان میں اضافہ ہو، نور میں اضافہ ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ یؤتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نورا تمشون بہ ویغفر لکم واللہ غفور رحیم۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ سے ڈرو اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، وہ تمہیں اپنی رحمت سے دوہرا حصہ دے گا۔ یعنی ایمان تو لائے ہوئے ہو، پھر مزید کیا ایمان لاؤ، یعنی جو رسول کہتے ہیں اس بات پر عمل بھی کرو۔ ایک قول کا نور ہے، لا الہ الا اللہ کہہ دیا، اور ایک اس پر عمل کا نور ہے، تو یہ دوری رحمت ہو گئی۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ، پھر اللہ نور بصیرت دے دے گا، حکمت دے دے گا، پھر اللہ تعالیٰ زندگی کے مختلف مشکل مقامات پر صحیح فیصلوں کی توفیق عطا فرما دے گا۔ یُؤْتِكُمْ کِفْلَيْنِ مِن رَحْمَتِهِ وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِهِ، پھر کنفیوژنس ختم ہو جائیں گی، ابہام ایمبیگوٹیز ختم ہو جائیں گی، اور یہ روشن وحی کی پیروی کرنے سے ہی حاصل ہوگا۔ جیسے صحابہ کرام تھے، فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئک هم المفلحون۔ پھر اسی طرح وہ اعمال جس سے نور میں اضافہ ہوتا ہے، چھوٹے چھوٹے اعمال بھی، جیسے وضو جو ہے، یہ قیامت کے دن ہمارے وضو کے اعضاء کے چمکنے کا باعث بنے گا۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے اپنی امت کو پہچانے گے۔ کرنے کو تو چھوٹا سا کام ہے، لیکن یہ نور بڑھانے کا سبب ہے۔ پھر اسی طرح پانچ نمازوں کی پابندی سے نور ملتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اس کی پابندی کرے گا نماز کی، تو یہ اس کے لیے قیامت کے دن روشنی، دلیل اور نجات کا سبب بن جائے گی، اور جو نہیں کرے گا اس کے لیے نہیں بنے گی۔ وہ قیامت کے دن قارون، فرعون، حامان اور ابی ابن خلف کے ساتھ ہوگا۔ پھر اسی طرح قرآن مجید کی تلاوت، اس کا فہم، اس کا تدبر، اس میں غور و فکر، یہ سب نور میں اضافے کا سبب ہے۔ جتنی جتنی تلاوت زیادہ ہوگی، جتنا جتنا اس میں غور و فکر زیادہ ہوگا، اتنا اتنا نور بڑھتا چلا جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تلاوت قرآن کو اپنے لیے لازم کر لو، کیونکہ یہ تمہارے لیے زمین پر نور کا سبب ہے، اور آسمان میں تمہارے لیے ذخیرہ ہے۔ پھر مخصوص سورتوں کی تلاوت، جیسے سورۃ الکہف جو ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سورۃ الکہف کی تلاوت کی جس طرح وہ نازل ہوئی، تو یہ پڑھنے والے کے لیے قیامت کے دن اس کی اقامت گاہ سے مکہ تک نور کا سبب بنے گی۔ پھر اسی طرح انصاف کرنے والے نور کے ممبروں پر ہوں گے، جو اپنے گھر والوں میں، اپنی رعایا میں عدل و انصاف کریں گے، یعنی ہر ایک کی جگہ، ہر ایک کو اس کے اپنے مقام پر رکھیں گے۔
پھر اسی طرح صبر کو ضیاء کہا گیا، وصبر ضیاء، صدقے کو نور کہا گیا، وصدقہ تو نور. یہ سیدھا سیدھا کام میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہ کرنے سے انسان کے نور میں اضافہ ہوتا ہے. پھر اللہ کے راستے میں بوڑھا ہونے سے نور ملتا ہے، یعنی اپنی زندگی فی سبیل اللہ گزارنا، اللہ کے راستے میں کام کرتے کرتے اگر بڑھاپا آ جائے تو یہ بھی قیامت کے دن اس کے لیے نور کا باعث ہوگا. پھر اسی طرح جب حج پہ جاتے ہیں تو آپ نے فرمایا جمرات کو کنکریاں مارو گے تو یہ عمل قیامت کے دن تمہارے لیے نور کا سبب ہوگا. حج میں جو بال منڈائے جاتے ہیں، فرمایا حج میں تمہارا سر منڈوانا تو ہر بال جو زمین پہ گرتا ہے اس کے بدلے تمہارے لیے قیامت کے دن نور ہوگا. یعنی مختلف اعمال جب انسان کرتا ہے تو وہ نور میں اضافے کا سبب بنتے ہیں. اللہ کے راستے میں تیر چلانے والے کے لیے نور ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ کے راستے میں ایک تیر پھینکا وہ قیامت کے دن اس کے لیے نور ہوگا. تو آج اگر تیر نہیں تو تیر کے نشان جیسے وہ کلک کرنے کی جگہ بنی ہوئی ہوتی ہے نا، ایرو بنا ہوا ہوتا ہے، تو کوئی خیر کی بات آپ کلک کرتے ہیں، کسی کو بھیجتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، وہ بھی آپ کے لیے نور میں اضافے کا، جہاں جہاں تک وہ بات گئی آپ کو نہیں پتا کس کس تک پہنچی ہے، لیکن وہ اس کے دل میں جا کے چراغ جلا دے گی تو وہ اس کا ایک حصہ آپ کو بھی ملے گا کہ آپ کے نور میں اضافہ ہوگا. اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اپنے دل کو صاف رکھا جائے، کیونکہ دل مرکز ہے نور کا، یہاں سے پورے جسم کو نور ایمٹ ہوتا ہے. تو اگر دل میلا ہوگا اور دل بوجھل ہوگا اور دل کے اندر پریشانی پریشانی اور دنیا کی محبت اور دنیا کے غم ہوں گے تو پھر یہ سب کام نہیں ہوگا. تو دل جو ہے وہ جسم کا سب سے قیمتی حصہ ہے، اور اللہ تعالیٰ دلوں کی بنیاد پر بندوں کو چنتا ہے. اس لیے دل کا محاسبہ بڑا ضروری ہے کہ اس میں ہم نے کیا رکھا ہوا ہے، کیونکہ ہمارے دل میں جو ہوتا ہے یہ ہمیں پتا ہوتا ہے، ہمارے رب کو پتا ہوتا ہے، کسی اور کو نہیں پتا. ہم کیا سوچتے رہتے ہیں، ہمارے دل میں کیا خرابیاں ہیں، کیا خیانتیں ہیں، کیا بدگمانیاں ہیں، اس کو پتا ہے. تو اس کے اوپر نظر رکھنی ہے، مراقبہ کرتے رہنا ہے تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اپنے لیے چن لے، اپنے خاص بندوں میں شامل کر لے. پھر اللہ سبحانہ وتعالی دل کو دیکھتا ہے، اللہ تعالی جسم کو نہیں دیکھتا، شکل کو نہیں دیکھتا. حدیث میں آتا اللہ تعالی تمہارے دلوں کی طرف دیکھتا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیوں سے سینے کی طرف اشارہ کیا. تو جو چیز اللہ تعالی دیکھتا ہے اس کو کتنا صاف کرنے کی ضرورت ہے. اس لیے دل کو حسد سے، بغض سے، تکبر سے، حرام خواہشات سے، مذموم صفات سے بچانا چاہیے. دل کو فتنوں سے بھی بچانا چاہیے، یعنی ہر طرح کے فتنے. اور پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں نور عطا فرمائے. اللهم لك الحمد انت نور السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت قيم السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت الحق ووعدك الحق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد حق صلى الله عليه وسلم. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وان يميني نورا وان يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وامامي نورا وخلفي نورا واجعل لي نورا وفي لساني نورا وعصبي نورا ولحمي نورا ودمي نورا وشعري نورا وبشري نورا واجعل في نفسي نورا. اللهم اعطني نورا اللهم اعطني نورا اللهم اعطني نورا. اے اللہ تو ہمیں نور عطا فرما اور اندھیروں سے بچا. اللہم الف بین قلوبنا واصلح ذات بیننا واہدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها واتمها علينا. اللهم اغسل قلبي بماء الثلج والبرد
ونق قلبي من الخطايا ونق قلبي من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وباعد بيني وبين خطاياي وباعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب ربنا تقبل منا ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير لو انزلنا هذا القران على جبل لرايته خاشعا متصدعا من خشيه الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون استاد سبحانہ اللہ میں سوچ رہی تھی کہ ایز وی امبارک آن دا لاسٹ 10 ڈیز ان شاء اللہ تعالیٰ آئی بین ہیئرنگ دس الاٹ فرام دا اسکالرز ادر اسکالرس کے دل کی صفائی اور یہ جو دل کے ہمارے اعمال ہیں ان پہ ورک کرنے کی کتنی ضرورت ہے سبحان اللہ آج کا سیشن تھا از ان بیوٹیفلی ود دیٹ تو اللہ تعالیٰ واقعی ہمیں اپنے دلوں کی صفائی کرنے کا کانسٹنٹ چانس دیں اور توفیق دیں اور اپنے دلوں کو پیوریفائڈ رکھیں اینڈ سیکنڈ تھنگ میں سوچ رہی تھی استاد پچھلے فیو ڈیز سے مجھے مسلسل یہ خیال آ رہا تھا کہ ہم نے آئے تدبر کے کورسز کا کہ ہم مسلسل الحمد للہ رب العالمین جو پڑھتے جا رہے ہیں آئی واز تھنکنگ کہ جیسے جیسے ہم پڑھتے جا رہے ہیں ہمیں کبھی ایسا محسوس نہیں ہوتا کہ ہم نے بہت ہی ایک پوائنٹ ریچ کر لیا ہے کہ جہاں اب ہم بالکل ٹھیک ہو گئے ایوری ٹائم یو ریئلائز کہ الحمدللہ کتنی چیزیں تھیں جو پیوریفائی ہو رہی ہیں شیڈ ہو رہی ہیں اور ہم اچھے کی طرف یا بہتری کی طرف بڑھ رہے ہیں اور ایمان میں اضافہ ہو رہا ہے الحمدللہ تو اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دیں کہ ہم قرآن کے ساتھ کسی نہ کسی کیپیسٹی میں کنسسٹنسی ان شاء اللہ کنیکٹڈ رہیں میں تو ان کی جو تدبر کورسز سے دلوں کی صفائی کے متعلق ہے تو اس سے ہی کنیکٹ کر کے سب کو انوائٹ کروں گی فار آل آر کورسز الحمدللہ تدبر القرآن اردو اور انگلش کورسز شروع ہو رہے ہیں اس کے علاوہ بھی بہت ساری قرآن کی لرننگ اپرچونیٹیز ہیں جیسے ہم نے یہاں دیکھا کہ قرآن کریم سے تعلق جو نور بڑھانے کا ذریعہ تو بہت ہی زیادہ ملٹیپل یعنی تلاوت تدبر غور و فکر خواہ کوئی اگر حفظ کرنا چاہ رہا ہے یعنی یہ ساری اپرچونیٹیز ہمارے گرد موجود ہیں صرف ہماری طرف سے انیشیٹ کرنے کی دیر ہے اور پھر استقامت کے ساتھ اس پر چلنے کی دیر ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ واقعی ہمیں توفیق عطا فرمائے سادہ جی مجھے اتفاق ہوا ان کا زیتون کے درختوں کے فیلڈز دیکھنے کا گریس میں اور ایسی جگہوں پہ جو ماؤنٹینز پہ ہوتے ہیں اور وہ اتنے خوبصورت ہوتے ہیں اور ان کو ہر طرف سے روشنی مل رہی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان کی ایسی پلانٹیشن کی ہے اور جتنا زیتون مطلب گرین بلیک ان کی مختلف رنگ اور پھر ان کے ذائقے سائزز مختلف تو وہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی یہ قدرت ہے اور جیسے کہ آج آپ نے بتایا 100 بیماریوں سے زیادہ کا علاج ہے تو ریگولرلی اس کا یوز ہمیں کرنا چاہیے دوسری مجھے یاد آئی تھی بات کہ نور البیانی کا آپ نے ذکر کیا تھا پہلے پڑھایا تھا ہمیں یہ بھی جو دل میں بات آ جاتی جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو اکثر وہ باتیں آ جاتی تھیں اور بعد میں وہی آ جاتی تھی ان کے متعلق تو پردے کی آیات جیسے آئیں تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نور ہوتا ہے جو راستہ اللہ تعالیٰ دکھا دیتا ہے اور اس راستے پہ انسان چلنا شروع کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل کرے کہ ہم یہ نور اپنے سینوں میں بسا سکیں اور اس پہ عمل کریں مجھے جو یہ مثال ہے اس دفعہ اس طرح مختلف طرح سمجھ میں آئی ہے کہ بجائے اس کے کہ ایک ایک چیز کو ایک ایک پارٹ سے تشبیہ دینے کے اوور آل اگر دیکھا جائے تو نور کے جمع ہونے اور نور میں اضافے کے جو اسباب ہیں ان پر غور کیا جائے یعنی جس طرح ایک چراغ نیش کے اندر زیادہ محفوظ اور روشن ہوتا ہے جس طرح ایک چراغ فانوس کے اندر زیادہ روشنی دیتا ہے جس طرح ایک چراغ زیتون کے تیل سے زیادہ روشنی دیتا ہے تو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے دل میں جو نور ہے ایمان کا اس کے اندر اضافہ کن کن چیزوں سے ہو سکتا ہے اور کن کن چیزوں سے ہم فائدہ اٹھائیں تاکہ ہمارا نور بڑھتا جائے یعنی نور بڑھانے کے لیے ہمیں اس کی حفاظت بھی کرنی ہوگی اور اس پر نگاہ بھی رکھنی ہوگی اور جو چیزیں اس کو نقصان دینے والی ہیں ان سے بچنا بھی ہوگا اور کسی بھی وقت مطمئن نہ ہو کے بیٹھ جائیں بلکہ اس کو بڑھاتے چلے جائیں اور یہ نور پھر صرف ہمارے اپنے اندر تک نہیں کیونکہ نور کی ایک بنیادی خاصیت یہ ہے کہ وہ پھیلتا ہے اندھیرے دور کرتا ہے اور اندھیرے سے یعنی بھرا ہوا ایک کمرہ ہو لیکن اگر اتنی سی دیا سلائی آپ جلائیں تو سارا کمرہ روشن ہو جاتا ہے تو جس کا نور زیادہ ہو اور پھر جتنا زیادہ نور ہوگا اتنی زیادہ چیزیں واضح ہو کے نظر آئیں گی
پھر حق کو باطل کا فرق زیادہ واضح ہو کے نظر آئے گا، خیر اور شر، پھر ہر وقت آپ کو کسی سے فتویٰ لینے کی ضرورت نہیں ہوگی، آپ کے اندر ایک مفتی ہوگا جو بتائے گا کہ آپ صحیح جا رہے ہیں یا غلط جا رہے ہیں، آپ جو سوچ رہے ہیں یہ صحیح ہے بھی کہ نہیں صحیح، کیونکہ بعض چیزیں تو ہم کسی سے شیئر بھی نہیں کر سکتے، یعنی دل کے بعض مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ جو ہمیں پریشان کرتے ہیں، کچھ خیال ذہن میں ایسے آ جاتے ہیں، کچھ وسوسے ایسے آ جاتے ہیں جو انسان کو بے چین کر دیتے ہیں، تو پھر ان کو کہاں سے دیکھیں؟ وہ جب نور زیادہ ہوگا تو پھر وہ خود ہی نظر آئے گا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، اور ایمان کی حرارت بڑھے گی تو وہ وسوسے سارے ختم ہو جائیں گے، یہ ایمان کی کمزوری ہوتی ہے کہ انسان کا دل دنیا کی چیزوں کے ساتھ معلق ہو جاتا ہے. سر مجھے آپ کی اس بات پہ سورہ انفال کی وہ آیت یاد آ گئی کہ اللہ تعالیٰ تقوی عطا کرتے ہیں کہ انسان کو پھر میزان ملتا ہے، انسان کو وہ کرائیٹیریا نصیب ہوتا ہے کہ رائٹ اینڈ رانگ اینڈ حق اینڈ باطل کا پھر ڈفرینس پتہ چلتا ہے. سبحان اللہ. یعنی صرف لائٹ آن کرنا یا وولٹیج بڑھانا ہی کافی نہیں، آپ دیکھیں کہ بعض اوقات تو پروانے آ کے گر جاتے ہیں چراغ کے اوپر اور وہ اس کو میلا کر دیتے ہیں، تو بعض اوقات آندھیاں چلتی ہیں تو چراغ ٹمٹمانے لگتا ہے، مشکلات کی آندھیاں چل سکتی ہیں اور فتنوں کی آندھیاں چل سکتی ہیں جس کی وجہ سے دل کا نور مدھم پڑنے لگتا ہے. یعنی چراغ کو مسلسل تیل کی ضرورت ہے، ایسے ہی ہمیں بھی مسلسل علم اور اچھی مجالس کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک دفعہ آپ نے چراغ جلا دیا اور اب آپ بے فکر ہو جائیں، آپ کو اس پر ورک کرتے رہنا پڑے گا، اسے مینٹین رکھنا پڑے گا. سہذا اس سے ایک چیز اور یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کہ یہ نور جو ہے نا ایکوائرڈ نہیں ہوگا، یعنی اندر جب تک نہیں ہوگا تو باہر سے جو چیز آ رہی ہے وہ اس کے ساتھ جب تک ملے گی نہیں تو وہ نور پھیلے گا نہیں. ہاں، یعنی فطرت کا نور تو ہے اندر، کہ جیسے مومن کو اگر حدیث نہ بھی پتا ہو تو وہ اس کی جو بات ہوتی ہے وہ ویسے بھی حکمت کی ہوتی ہے، کیونکہ فضول باتیں نہیں کرتا، بدگوانیاں نہیں کرتا، یعنی کہ اچھے دل کا مالک ہوتا ہے، تو اس سے خیر کی بات ہی منہ سے نکلتی، کیونکہ جو اندر ہوتا ہے نا وہی منہ سے نکلے گا. تو یعنی ایکوائرڈ بھی ہوتا ہے اور اندر بھی ہوتا ہے، فطرت کا نور پہلے سے ہی ہے موجود، ایمان قبول کرتا ہے اور پھر علم ایکوائر کرتا ہے انسان، اور جو اس کے نور میں مسلسل تیل کا کام کرتا ہے. اسی وجہ سے جیسے منافق ہیں ان کے پاس اگر بہت نالج بھی ہے، چاہے وہ دین کی نالج ہی کیوں نہ ہو، لیکن وہ اندر نور نہیں ہے اندر تو وہ اثر بھی نہیں کرے. بالکل، دیکھیے چیزوں کو دیکھنے کے لیے نا دو روشنیاں چاہیے ہوتی ہیں، ایک باہر کی اور ایک اندر کی. باہر کی جتنی بھی روشنی ہو، سورج بھی نکلا ہوا لیکن ایک نابینا شخص کو اندھیرا ہی نظر آئے گا، کیوں؟ اندر روشنی نہیں. تو اسی طرح اگر ہمارے اندر روشنی نہیں ہے نا، ایمان نہیں ہے نا، تو کتنا بھی علم پڑھ لینا تو وہ اس میں سے کچھ عمل کی بات نہیں لے. الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.